इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के पाकिस्तान के खिलाफ हालिया बयान के बाद पाकिस्तान का कहना है कि दहशतगर्दी के खिलाफ अमेरिकी जंग में पाकिस्तान को भारी जानी नुकसान उठाना पड़ा है और अमेरिका को खुश करने की पॉलिसी काम नहीं करती। गुज़श्ता रोज़ अमेरिकी सदर ट्रंप ने नशरियाती इदारे को दिए गए इंटरव्यू में कहा था कि पाकिस्तान अमेरिका के लिए कुछ नहीं करता है और उसने कई बरस तक अलकायदा के लीडर उसामा बिन लादेन को पनाह दी हुई थी। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि अफगानिस्तान में नाकामी का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर डालने के बजाय अमेरिका इसका खुद जायज़ा ले। तालिबान ने दावा किया है कि अमेरिका के नुमाइंदे खुसूसी बराए अफगान मुफाहिमत ज़ालिम खलीलजाद के साथ अफगान अमन मुज़ाकरात की राह हमवार करने के लिए होने वाली 3 रोज़ा बातचीत कोई मुआहदा तय बगैर ख़त्म हो गई है। वफाक़ी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद और पेशावर में 2 पोलियो टीमों को जाली आदादो शुमार मुरतब करने और पोलियो वैक्सीन ज़ाया करते हुए पकड़ लिया गया है, जिसके बाद दोनों टीमों के 29 अफराद को मुलाजमत से बरतरफ कर दिया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने सानहा मॉडल टाउन के लिए नई JIT बनाने के लिए लार्जर बेंच तश्कील दिया है। लापता बलोच नौजवानों की बाजियाबी के लिए पीर को रेलवे हाई ग्राउंड से बलूचिस्तान हाई कोर्ट तक पुरअमन रैली निकाली गई है। और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने कटास राज केस में सीमेंट फैक्ट्री को 10 करोड़ रुपए डैम फंड में जमा कराने का हुक्म दे दिया है। पाकिस्तान से मौसूल होने वाली इन खबरों की तफसीली रिपोर्ट्स भी हमारे पास हैं, जो कुछ देर में पेश करेंगे। और म्यांमार की राखाइन रियासत में रोहिंग्या के पनागुज़ीन कैंप पर म्यांमार पुलिस की मुबैना फायरिंग पर अक़वाम मुत्तहिदा के अहदेदारों ने सख्त तशवीश का इजहार किया है। अक़वाम मुत्तहिदा के एक जायजे में बताया गया है कि अफगानिस्तान में अफ्यून की काश्त सन 2018 में इससे पिछले साल के मुकाबले में 20% कम हो गई है। जर्मनी के वज़ीर ख़ारजा ने पीर के रोज़ कहा है कि बर्लिन उन 18 सऊदियों पर शेनेगन की आज़ाद सरहद के रास्ते दाखिले पर पाबंदी आयद कर देगा जो सऊदी सहाफ़ी जमाल खशोगी के कत्ल में मुबैना तौर पर मुलव्वस हैं। अमेरिका की मगरबी रियासत कैलिफोर्निया में, जहाँ रियासत की तारीख की बदतरीन और मुहलिक तरीन आग लगी है, अहदेदार ये तयन कर सके हैं कि करीबन 300 अफराद महफूज हैं। इसराइल का हुक्मरान इत्तेहाद उसके बाद मजबूती से कायम है जब एक वजीर ने अपने ये धमकी वापस ले ली कि उनकी पार्टी वजीर आज़म नेतन्याहू हुकूमत से अलहदा हो जाएगी। और अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि अगर उनके कायम मकाम अटॉर्नी जनरल मैथ्यू विटेकर सन 2016 के सदारती इंतखाब में मुबैना रूसी मुदाखलत की तहकीकात को मुख्तसर करने का फैसला करते हैं तो वो उसमें मुदाखलत नहीं करेंगे। ये थी शह सुर्खियाँ, तफसील कुछ लम्हे बाद। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के पाकिस्तान के खिलाफ हालिया बयान के बाद पाकिस्तान का कहना है कि दहशतगर्दी के खिलाफ अमेरिकी जंग में पाकिस्तान को भारी जानी नुकसान उठाना पड़ा है और अमेरिका को खुश करने की पॉलिसी काम नहीं करती है। गुज़श्ता रोज़ अमेरिकी सदर ट्रंप ने नशरियाती इदारे को दिए गए इंटरव्यू में कहा था कि पाकिस्तान अमेरिका के लिए कुछ नहीं करता है और उसने कई बरस तक अलकायदा के लीडर उसामा बिन लादेन को पनाह दी हुई थी। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म इमरान खान ने जवाब में कहा है कि अफगानिस्तान में नाकामी का इल्ज़ाम पाकिस्तान पर डालने के बजाय अमेरिका इसका जायज़ा ले। इसकी तफसीली रिपोर्ट हम कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। तालिबान ने दावा किया है कि अमेरिका के नुमाइंदे खुसूसी बराए अफगान मुफाहिमत ज़ालिम खलीलजाद के साथ अफगान मुज़ाकरात की राह हमवार करने के लिए होने वाली 3 रोज़ा बातचीत कोई मुआहदा तय पाए बगैर ख़त्म हो गई है। तालिबान का ये बयान खलीलजाद के बयान के एक रोज़ बाद सामने आया है, जिसमें उन्होंने इस तवक्को का इजहार किया था कि तालिबान के साथ अमन मुआहदा अप्रैल सन 2019 तक तय पा जाएगा। खबरसां इदारे रॉयटर्स ने तालिबान के तर्जुमान ज़बीहुल्लाह मुजाहिद के हवाले से बताया है कि तालिबान रहनुमाओं ने गुज़श्ता हफ्ते कतर में वाक़ अपने सियासी दफ्तर में अमेरिका के नुमाइंदे खुसूसी खलीलजाद से गुज़श्ता 1 माह के दौरान दूसरी बार मुलाकात की है।
پیر کو جاری ایک بیان میں انہوں نے کہا کہ یہ ابتدائی بات چیت تھی جس میں کسی بھی معاملے پر کوئی معاہدہ طے نہیں پایا ہے۔ وفاقی دارالحکومت اسلام آباد اور پشاور میں 2 پولیو ٹیموں کو جعلی اعداد و شمار مرتب کرنے اور پولیو ویکسین ضائع کرتے ہوئے پکڑ لیا گیا ہے، جس کے بعد دونوں ٹیموں کے 29 افراد کو ملازمتوں سے برطرف کر دیا گیا ہے۔ وزیر اعظم عمران خان کے معاون خصوصی برائے انسداد پولیو مہم بابر بن عطا نے وائس آف امریکہ سے گفتگو کرتے ہوئے دونوں واقعات کی تصدیق کی اور بتایا کہ اسلام آباد اور راولپنڈی کے سنگم پر سبزی منڈی کے قریب 11 افراد پر مشتمل پولیو ٹیم تعینات کی گئی تھی، جو دوسرے شہروں سے آنے والی گاڑیوں میں موجود بچوں کو پولیو کے قطرے پلاتے تھے، لیکن مانیٹرنگ ٹیم کو اس حوالے سے اطلاع ملی کہ یہ افراد ایک قطرہ پولیو ڈراپس پلانے کے بعد 2 قطرے ضائع کر دیتے تھے اور اس کے ساتھ موجود ریکارڈ میں جعلی ناموں کے ساتھ انٹری کر دی جاتی تھی۔ سپریم کورٹ نے سانحہ ماڈل ٹاؤن کے لیے نئی JIT بنانے کے لیے لارجر بینک تشکیل دے دیا ہے۔ سپریم کورٹ لاہور رجسٹری میں چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس ثاقب نثار کی سربراہی میں 2 رکنی بینچ نے سانحہ ماڈل ٹاؤن سے متعلق متاثرہ بچی بسمہ امجد کی درخواست پر سماعت کی۔ دوران سماعت پاکستان عوامی تحریک کے سربراہ ڈاکٹر طاہر القادری خود عدالت عظمیٰ میں پیش ہوئے اور دلائل دیتے ہوئے موقف اختیار کیا کہ سابق IG مشتاق سکھیرا پر فرد جرم عائد ہونے کے بعد ان کا کیس 0 پر آ گیا ہے۔ طاہر قادری نے عدالت سے استدعا کی کہ کیس کی دوبارہ تفتیش کے لیے نئی JIT تشکیل دی جائے۔ لاپتہ بلوچ نوجوانوں کی بازیابی کے لیے پیر کو ریلوے ہائی گراؤنڈ سے بلوچستان ہائی کورٹ تک پرامن ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں بچوں، خواتین اور نوجوانوں نے سینکڑوں کی تعداد میں شرکت کی۔ ریلی کے شرکاء نے شہر کی مختلف شاہراہوں پر گشت کیا اور لاپتہ نوجوانوں کی بازیابی اور انہیں انصاف دلانے سے متعلق نعرے لگائے۔ سپریم کورٹ آف پاکستان نے کٹاس راج کیس میں سیمنٹ فیکٹری کو 10 کروڑ روپے ڈیم فنڈ میں جمع کرانے کا حکم دے دیا ہے۔ عدالتی فیصلے پر ہندو برادری کا کہنا ہے کہ پاکستان میں اقلیتیں تنہا نہیں، ان کی مقدس جگہوں کا احترام کرنے والے ادارے موجود ہیں۔ میانمار کی راخائن ریاست میں روہنگیا کے پناہ گزین کیمپ پر میانمار کی پولیس کی مبینہ فائرنگ پر اقوام متحدہ کے عہدیداروں نے سخت تشویش کا اظہار کیا ہے۔ رائٹرز خبر رساں ادارے نے عینی شاہدوں کے حوالے سے بتایا ہے کہ میانمار پولیس نے اتوار کے روز گولیاں مار کر 4 روہنگیا افراد کو زخمی کر دیا، جبکہ 2 مردوں کو گرفتار کر لیا جن پر الزام ہے کہ وہ مغربی راخائن ریاست کے بے گھر افراد کے کیمپ سے لوگوں کو اسمگل کر رہے تھے۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے ایک رابطہ کار کوٹ آٹسلی نے ایک ٹویٹر پیغام میں آہنوک کیمپ میں فائرنگ کی اطلاعات پر سخت تشویش کا اظہار کیا۔ انہوں نے تشدد سے گریز اور برداشت کی اپیل کی۔ اقوام متحدہ کے ایک جائزے میں بتایا گیا ہے کہ افغانستان میں افیون کی کاشت سن 2018 میں اس سے پچھلے سال کے مقابلے میں 20% کم ہو گئی ہے، جس کی وجہ شدید قحط سالی اور قومی سطح پر خشک افیون کی گرتی ہوئی قیمتیں ہیں۔ افیون اور پوست کی کاشت کا کل رقبہ سن 2017 کے جائزے کے مطابق 3,28,000 سے گھٹ کر 2,63,000 تک رہ گیا ہے، لیکن یہ اس کے بعد سے افغانستان میں دوسری بڑی پیمائش ہے جو اقوام متحدہ کے منشیات کے جرائم کے دفتر نے 1994 میں شروع کی تھی۔ سن 2017 میں افیون کی پیداوار 9,000 ٹن کے مقابلے میں 29% کم ہو کر 6,400 ٹن رہ گئی تھی۔ جرمنی کے وزیر خارجہ نے پیر کے روز کہا کہ برلن ان 18 سعودیوں پر شینگن کی آزاد سرحد کے راستے داخلے پر پابندی عائد کر دے گا جو سعودی صحافی جمال خشوگی کے قتل میں مبینہ طور پر ملوث ہیں۔ ہائیکو ماس نے کہا کہ انہوں نے یہ پابندی لگانے سے پہلے فرانس اور برطانیہ سے مشورہ کیا ہے۔ برسلز میں ہونے والے یورپ یونین کے اجلاس سے علیحدہ بات کرتے ہوئے ماس نے کہا کہ اس جرم کے پیچھے کس کا ہاتھ تھا، اس بارے میں بہت سے سوالات ہیں اور جواب کم ہیں۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا کہنا ہے کہ انہیں سعودی مخالف صحافی جمال خشوگی کی استنبول میں سعودی سفارت خانے کے اندر قتل کے بارے میں آڈیو ریکارڈنگ سے آگاہ کیا گیا ہے اور وہ اسے سننے کا ارادہ نہیں رکھتے کیونکہ اس میں بہت زیادہ تشدد کا اظہار ہوتا ہے۔ انہوں نے اتوار کے روز وائٹ ہاؤس میں فاکس نیوز سے انٹرویو میں اس آڈیو ریکارڈنگ کو تکلیف دہ قرار دیا۔
امریکہ کی مغربی ریاست کیلیفورنیا میں جہاں ریاست کی تاریخ کی بدترین اور مہلک ترین آگ لگی ہے، عہدیدار یہ تعین کر سکے ہیں کہ قریباً 300 افراد محفوظ ہیں۔ لیکن پیراڈائز میں جہاں ایک ہفتے قبل یہ آگ لگی تھی، قریباً 1000 افراد ابھی بھی لاپتہ ہیں، جبکہ تلاش کرنے والی ٹیمیں جلے ہوئے گھروں کی تلاشی لے رہی ہیں اور دوستوں اور رشتہ داروں سے لاپتہ افراد کے بارے میں معلومات کر رہی ہیں۔ اتوار کے روز مرنے والوں کی تعداد 77 تک پہنچ گئی تھی۔ کاؤنٹی کے شیرف نے بتایا کہ ابھی تک 67 لاشوں کی شناخت ہو سکی ہے۔ آگ ابھی تک بھڑک رہی ہے۔ 65% آگ پر قابو پایا جا سکا ہے، جبکہ ہزارہ فائر فائٹرز اس کو بجھانے کے لیے کوشاں ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کیں۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ نشریہ جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت دیتے ہیں، اللہ حافظ۔